السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، امید کرتا ہوں سب خیریت سے ہوں گے۔ تو ماشاءاللہ بہت اچھا زبردست انڈا مال آیا آپ لوگوں کے لیے۔ پیلو کور کا بنڈل ہے، 40 کلو اس کا وزن ہے، اس کو تکیہ کور بھی کہہ سکتے ہو آپ۔ 5,000 کے ایک بنڈل پڑے گا آپ کو، بہت ہی مناسب ہے۔ تو جس کو بھی آرڈر کرنا ہے واٹس ایپ نمبر شیور ہے، کیونکہ ریٹس اوپر نیچے ہو رہے ہیں تو آگے ریٹ بڑھ سکتے ہیں اس کے، ٹھیک ہے؟ تو واٹس ایپ نمبر شیور اس پہ رابطہ کر سکتے ہو۔ اچھا، آپ لوگوں سے ایک شکایت ہے، آپ لوگ سبسکرائب نہیں کر رہے ہو، آرڈر آ رہے ہیں ویو بھی نہیں دے رہے ہو اور سبسکرائب نہیں کر رہے ہو، ٹھیک ہے؟ یہ تھوڑا سا آپ لوگوں سے شکایت ہے۔ تو سبسکرائب کر لیجئے، فیس بک کو لائک کر لیجئے اور ہر ویڈیو کو لازمی دیکھا کریں آخر تک، کیونکہ آپ کے مطلب کا مال کسی میں ہو سکتا ہے۔ یہ سب پرنٹڈ ہیں، بہت اچھے مال ہیں، ایک بنڈل، دو بنڈل، تین بنڈل، جتنے بھی چاہیے آپ کو ان شاء اللہ مل جائیں گے۔ پورے پاکستان میں ہماری سروس اویلیبل ہے اور کراچی میں بھی ہوم ڈلیوری کی سہولت موجود ہے، ٹھیک ہے؟ چیک کر لیں، بہت اچھا مال ہے، چیک کر لیں۔